आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन और नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरानिक वज़ाइफ चैनल की जानिब से हाफ़िज़ा नबीला ताहिर आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे चैनल की वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियोस को चैनल पर ही मुकम्मल देखें। वीडियोस को लाइक भी करें और शेयर भी ज़रूर करें। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। आज मैं 3 वजीफ़े ऐसे बताऊंगी इंशाअल्लाह जो टॉप ऑफ द लिस्ट 3 वज़ाइफ हैं। मुसीबत और परेशानी में तकलीफ़ दूर करने के लिए सुन्नत वज़ाइफ हैं। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से तालीम फरमाए हुए हैं। तो पहला वजीफ़ा है ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका, नहीं है कोई माबूद सिवाय तेरे और तू तो पाक है। या अल्लाह, तेरी ज़ात तो बेपनाह पाक है। इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, बेशक मैं ही ख़ताकार हूँ, मैं ही जुल्म करने वाला हूँ, मैं ही गलती करने वाला हूँ। जामिया तिरमिज़ी में इंटरनेशनल नंबरी के मुताबिक 3505, मिशकात में 2292 नंबर पर यह हदीस है। और कुरान हकीम में तो हम पढ़ चुके हैं सूरतुल अंबिया आयत नंबर 87 और 88 में। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में अपने रब को इन अल्फाज के साथ पुकारा था, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई शख्स अपने किसी भी मामले में, किसी भी परेशानी में इस दुआ के ज़रिए उस खुदाए वाहिद की तरफ मुतवज्जह हो तो अल्लाह करीम उसकी दुआ कबूल फरमाता है। और कुरान में भी आ गया कि ज़ालिका नुंजिल मुमिनीन, और कितना बड़ा फतवा आ गया है सूरत इस्तग़फ़ार की आयत नंबर 143 और 144 में कि फ़लौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बिहीन, और अगर यूनुस इन अल्फाज में हमारी तस्बीह ना करता लला बिसफ़ी बातनी इला यौमी युबअसून, तो मछली के पेट में क़यामत तक मछली के पेट में रहता, उसकी कब्र मछली का पेट बन जाती। यानी कि इतना अताब, और वो भी सिर्फ़ एक इस दुआ से दूर हो गया। तो ये बहुत बड़े अस्माए आज़म में से है। ये बहुत बेहतरीन दुआ है, बेहतरीन वजीफ़ा, अस्माए आज़म में से बेहतरीन चीज़। और सबसे बढ़कर जो मैंने बात की कि सबसे बेहतरीन इस्तग़फ़ार, अल्लाह से तौबा मांगने का बेहतरीन ज़रिया। आप देखिए कि अल्लाह ताला की क्वालिटी को किस तरीके से उन्होंने अपने लिए जो ज़रिया बनाया निजात का। कहते हैं ना कि किसी की एक्सटेंट पर बात करना, किसी की जिबिल्लत पर, और उन्होंने अल्लाह पाक की ख़ास क्वालिटी थी जिसके साथ उन्होंने अल्लाह पाक की तरफ रजू किया। वो क्या? बड़ी इंटेलेक्चुअल दुआ है, ला इलाहा इल्ला अंत, या अल्लाह तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। ये तौहीद का इकरार है। अंता सुब्हानका, ए अल्लाह तू तो पाक है, तू तो गलती कर ही नहीं सकता, तू तो बड़ी बुजुर्गी वाला है। इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, मैं तो इंसान हूँ, मैं तो गलती करने वालों में से हूँ। अब जब आप अल्लाह को ऐसे पुकारेंगे तो क्या ज़बरदस्त अंदाज़ है अल्लाह को पुकारने का, फिर निजात ही मिलनी थी ना। बेहतरीन दुआ है, बेहतरीन इस्तग़फ़ार है। और सही और बुखारी की मुतफ़िक़ा हदीस है कि जब आप नमाज में तशद्दुद के लिए बैठो तो दरूद शरीफ के बाद जो अपने रब से चाहो मांगो, तो इसमें ये दुआ भी अपने ऊपर लाजिम करें। अस्माए आज़म में से है ये दुआ, अपनी दुआओं में इस दुआ को करें। दुआ की कबूलियत के लिए ये आप समझें कि अल्लाह ताला की तरफ से एक कैटलिस्ट है, जिसे हम केमिस्ट्री में कहते हैं कैटलिस्ट, जो केमिकल रिएक्शन को तेज़ कर देते हैं। तो बस ये वही है। दूसरा वजीफ़ा
وہ بھی جامع ترمذی میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3524 نمبر حدیث ہے، لیکن ترمذی کا طریق جو ہے وہ ضعیف ہے۔ یہ میں پہلے بتا دوں، امام ترمذی نے ساتھ لکھا ہے یہ روایت کمزور ہے، لیکن ضروری نہیں کہ روایت اگر ترمذی میں کمزور ہے تو کہیں اور وہ روایت صحیح نہیں موجود۔ اس کی صحیح سند المستدرک حاکم میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 1862 نمبر کی حدیث ہے، اور سنن نسائی الکبریٰ میں 10492 نمبر ہے، اور مشکات میں بھی 2454 نمبر حدیث ہے، اور وہ وظیفہ ہے۔ انس بن مالک کہتے ہیں، سعد ابن ابی وقاص کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کبھی کوئی تکلیف یا پریشانی پہنچتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ اپنے رب کو ان الفاظ میں پکارا کرتے تھے: یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ اے خود سے زندہ ہر چیز کو تھامنے والے، میں تیری رحمت کے ساتھ تیری مدد کا سوال کرتا ہوں۔ کتنی بہترین دعا ہے! اے خود سے زندہ ہر چیز کو تھامنے والے، میں تیری رحمت کے ساتھ تیری مدد کا سوال کرتا ہوں۔ تو یہ بھی اسماء اعظم میں سے ہے۔ بہرحال یہ دوسرا وظیفہ ہو گیا۔ اب تیسرا وظیفہ جو ہے کمال وظیفہ ہے، صحیح بخاری میں موجود ہے، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4563 نمبر کی حدیث ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں پھینک رہے تھے تو ابراہیم نے اس وقت کہا تھا: حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ ہم نے اللہ ہی پر بھروسہ کیا اور وہی بہترین کارساز ہے۔ اور تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب بھی کوئی مصیبت یا پریشانی آتی تھی تو وہ بھی پڑھا کرتے تھے: حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہم نے اللہ ہی پر بھروسہ کیا اور وہی بہترین کارساز ہے۔ اکثر لوگ اسے ملا کر پڑھتے ہیں: حسبنا اللہ ونعم الوکیل ونعم المولا ونعم النصیر۔ تو وہ ایک الگ سے آیت ہے، لیکن یہ دعا صرف اتنی ہی ہے: حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ اور یہ جو کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی یہ کہا کرتے تھے، تو اس کا ذکر قرآن میں بھی موجود ہے۔ اس سے بھی بڑھ کر سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 173 میں ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل ایمان کو یہ خبر پہنچی کہ کافر ان کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، تو نبی اور اہل ایمان نے پکارا: حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ تو یہ قرآن کی آیت بھی ہے، وظیفہ قرآن میں آیا ہوا ہے یہ۔ اور بڑا وجد آتا ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکنے لگے تو انہوں نے یہ وظیفہ پڑھا۔ اور یہ جتنے بھی وظیفے ہیں تو ان کا فائدہ تبھی ہے جب آپ کو ان کا ترجمہ بھی آتا ہو، ان کا مطلب بھی معلوم ہو، ورنہ آپ روزانہ جتنی مرضی تسبیحاں کھینچتے رہیں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ تو اس لیے جب بھی آپ کوئی وظیفہ پڑھیں تو چاہے آپ کو ان کا ترجمہ آتا بھی ہو، پھر بھی ایک دفعہ زبان سے ضرور دہرائیں، جیسے: حسبنا اللہ ونعم الوکیل، میں نے اللہ ہی پر بھروسہ کیا اور وہی بہترین کارساز ہے۔ اور ان وظائف کے لیے کوئی تعداد نہیں مقرر، آپ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جس حالت میں بھی چاہیں جس وقت بھی چاہیں پڑھیں، اس کا ورد کرتے رہیں، ہر وقت اپنے خدا کو یاد کرتے رہیں اور اس کے دربار میں اپنی درخواستیں اپنی پریشانیاں پیش کرتے رہیں۔ وہ بڑا کریم رب ہے، وہ کبھی ہماری دعاؤں کو رد نہیں کرتا، اور اس کے پاس اپنے بندے کے لیے نعمتوں کے بیش بہا خزانے موجود ہیں۔ بس کوئی صدقے دل سے مانگنے والا ہو، کوئی اس کے دربار میں جھولی پھیلانے والا ہو۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ وہ رب کریم ہمیں حضور نبی دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لامحدود محبت اور غیر مشروط فرمانبرداری عطا فرمائے، اور ہمیں اپنے سے کم تر لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے یقین ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی اور ہمارا آج کا وظیفہ آپ کے لیے پرفارم کرے گا۔
اپنے مقصد کو ہمیشہ جائز رکھیں تاکہ جلد سے جلد آپ کو مطلوبہ نتائج حاصل ہو سکیں۔ اب مجھے دیجیے اجازت، بہت جلد نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ